फरमा रहे हैं मेरे छोटे भाई जनाब हाफिज़ अब्दुल हमीद साहब माशाअल्लाह इस वक्त जो है सीमांचल ही नहीं बल्कि सीमांचल की नुमाइंदगी बंगाल, बिहार, उड़ीसा, झारखंड और दिगर जगहों पे जाके कर रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इन लोगों के इल्म में बेपनाह बरकत अता फरमाए। और एक बेहतरीन आवाज़ का मालिक मेरे अजीज़म वो भी मेरे छोटे भाई हैं जनाब अफ़ान पुरनवी जो इस प्रोग्राम का हिस्सा है माशाअल्लाह वो भी अपने शायान शान है। इंशाअल्लाह कुछ ही देर में आपके दरमियान आएंगे, लेकिन एक मतलब पढ़ता हूँ हमने बारी ताला के। एक बार पेश की तमाम लोग अपने हाथों को उठाएं और जी लगा के कह दीजिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह आप अच्छा सुनेंगे तो इंशाअल्लाह मैं अच्छा पढ़ के आपको बताऊँगा। पढ़ता हूँ बतौर खास समात। तमाम लोगों से वाकिफ नहीं हूँ लेकिन जो जर्रा जहाँ है वहीं आफ्ताब है। बतौर खास समात कि ए खुदा ए खुदा क्या दर्द है भाई। ए खुदा ए खुदा खुदा सबका तू है बादशाह। अल्लाह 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 क्या बात है भाई। हमारा और आपका बादशाह कौन है? अल्लाह ही है ना, उसके अलावा कोई है नहीं। शेर मुलाजा में इंशाअल्लाह आशिकाने रसूल जो हैं इंशाअल्लाह हमदे बारी के ये शेर सुन के इंशाअल्लाह मचल जाएंगे। पढ़ता हूँ पहला अता करे भाई, अता करे नवाज़िश के है खुदा सबका तू है बादशाह के है साथ बड़ी तेरी तरह बस बढ़ागे है साथ बड़ी तेरी तरह बस बढ़ागे है साथ बड़ी तेरी तरह बस बढ़ागे है साथ बड़ी तेरी तरह बस बढ़ागे। एक बंदा गुनहगार तेरे दर पे खड़ा गे ऐ खुदा सबका तो है बादशाह। माशाअल्लाह बहुत उम्दा मतलब था अच्छा है कि है जात बड़ी तेरी तेरा वस्फ बड़ा है। अल्लाह अल्लाह है जात बड़ी तेरी तेरा वस्फ बड़ा है। एक बंदा गुनहगार तेरे दर पे खड़ा है। अब एक मतलब सानी मसला आ रहा शेर अता करे बतौर खास समात फरमा लें कि मूसा के लिए मूसा के लिए राह समंदर में निकाला। मूसा के लिए राह समंदर में निकाला। मूसा के लिए राह समंदर में निकाला। और मछली के शिकम में तूने यूनुस को पाला। ऐ खुदा ऐ खुदा सबका तो है बादशाह। है खुदा सबका तो है बादशाह। कि है खुदा सबका तो है बादशाह। कि तू चाहे तो बन जाए हमारा भी मुकद्दर। हमारा भी मुकद्दर। कि तू चाहे तो बन
चाहे हमारा भी मुकद्दर, तो चाग तो बढ़ जाए हमारा भी मुकद्दर, और तू चाग तो बन जाए हम कतरे से समंदर। ऐ खुदा, ऐ खुदा, ऐ खुदा, सबका तो है बादशाह। آپ حضرات بیٹھ کے سنیں انشاءاللہ مزہ آ جائے گا. بیٹھ جائے بھائی، آپ حضرات بیٹھ جائیں. آپ سے ادباً درخواست کر رہا ہوں بیٹھ کے سنیں انشاءاللہ. عبدالحمید صاحب بہت مزہ آئے گا. وہ بھی کیپسول ہے میرے پاس کہ میں انہیں بیٹھا سکتا ہوں، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ کب تک یہ کھڑے رہتے ہیں. اچھا ماشاءاللہ اراکی نے جلسہ نے اتنا اچھا انتظام کیا ہے آپ کو پنڈال کے ساتھ، اور آپ کے بیٹھنے کے لیے دری کا بھی انتظام کیا ہے. آپ وہاں بیٹھ جائیں. نعت نبی سننا عبادت، نعت نبی پڑھنا عبادت، اس لیے ادب کا تقاضا ہے کہ آپ بیٹھ کے کلام سنیں، علماء اکرام کو سنیں. ایک شعر اور خاص سماعت فرمانا ہے کہ اے خدا سب کا تو ہے بادشاہ، کہ یا رب تو میری فکر کو اتنا کمال دے، یا رب تو میری فکر کو اتنا کمال دے، کہ یا رب تو میری فکر کو اتنا کمال دے، یا رب تو میری فکر کو اتنا کمال دے، کچھ نعت کے مصرے میری جھولی میں ڈال دے. اے خدا بہت عمدہ بھائی، بہت عمدہ ماشاءاللہ. خدا سب کا تو ہے بادشاہ. اے خدا، اے خدا. اللہ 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 اللہ، کیا درد ہے بھائی. بھائی حضرات اب نعت پاک کا خوبصورت مطلع رکھو، اس سے پیشتر اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی محمد کلما ذکرہ ذاکرون کلما غفلان ذکر غافلون. یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم. بالکل لیو نعت پاک جی عطا کرے بھائی. ہمیں سب شعر ملاحظہ فرمانا ہے شاد بھائی. کہ وقت وہ سوچو ذرا کیسا سہانا ہوگا، سہانا ماشاءاللہ. عطا کرے بھائی، بہت عمدہ ماشاءاللہ. کہ وقت وہ سوچ ذرا کیسا سہانا ہوگا، کیا درد ہے بھائی. وقت وہ سوچ ذرا کیسا سہانا ہوگا، وقت وہ سوچو ذرا کیسا سہانا ہوگا، کہ وقت وہ سوچو ذرا کیسا سہانا ہوگا، وقت وہ سوچو ذرا کیسا سہانا ہوگا، سامنے جب میرے سرکار کا روضہ ہوگا،
سامنے میرے سرکار کا روزہ ہوگا، روزہ ہوگا ماشاءاللہ۔ میں ہندوستان کے بڑے بڑے پروگراموں میں میری حاضری ہوتی ہے، لیکن پہلا پروگرام دیکھ رہا ہوں اور اس گاؤں میں پہلی مرتبہ آیا ہوں، اور اب تک میں آپ کے مزاج کو نہیں پڑھ پا رہا ہوں۔ ماشاءاللہ ایک بھائی نے جو ہے مطلب میں جو ہے کچھ انعامات سے نوازے، اللہ تعالیٰ ان کے دینے کو قبول فرمائے۔ میں پھر بھی آپ کے ذہن تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں، ایک بار اور طرف کے کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ کہ وقت وہ سوچ ذرا کہ سانس گانا ہوگا، کہ وقت وہ سوچ ذرا کہ سانس گانا ہوگا، سامنے جب میرے سرکار کا روزہ ہوگا، سامنے جب میرے سرکار کا روزہ ہوگا۔ ماشاءاللہ بہت خوب ماشاءاللہ۔ سماعت فرما رہے نوازش ہے کہ جب جدائی در سرکار سے ہوتی ہوگی، جب جدائی در سرکار سے ہوتی ہوگی، کہ جب جدائی در سرکار سے ہوتی ہوگی، جب جدائی در سرکار سے ہوتی ہوگی، اشک آنکھوں آنسو آنکھوں، اشک آنکھوں سے دیوانوں کے چھلکتا ہوگا، اشک آنکھوں سے دیوانوں کے چھلکتا ہوگا۔ مقصد عطا کرے بھائی، عطا کرے کہ نعت سرکار نعت سرکار دو عالم کی پڑھا کر سنبل، نعت سرکار دو عالم کی پڑھا کر سنبل، کہ نعت سرکار دو عالم کی پڑھا کر سنبل، نعت سرکار دو عالم کی پڑھا کر سنبل، مرتبہ آپ آپ کا عالم میں نرالا ہوگا، مرتبہ آپ کا عالم میں نرالا
हाफिज।